बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज़ादी का मतलब उन लोगों से बेहतर कोई नहीं जानता जिनको ये आज़ादी नसीब हुई। पाकिस्तान 1947 14 अगस्त को मारज़े वजूद में आया, तब से लेकर आज तक मुल्क दुश्मन अनासर, मुल्क दुश्मन एजेंसियों ने और उन लोगों ने जो पाकिस्तान का अमन ख़राब करना चाहते थे, उन्होंने बेपनाह कोशिश की। आज हम मौजूद हैं बलूचिस्तान के शहर क्वेटा में। क्वेटा नाज़रीन वो शहर जो एक अरसे तक मसख शुदा लाशें, एक अरसा तक टारगेट किलिंग, भत्ताखोरी और ना जाने किन किन जराइम में मुब्तला हो चुका था, और ना जाने क्वेटा शहर को किसकी नज़र लग गई थी। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि गुज़िश्ता कई सालों से पाक फ़ौज और एफसी की भरपूर कार्रवाइयों और इकदामात ने बलूचिस्तान का अमन बहाल करने में एक अहम किरदार अदा किया है। बलूचिस्तान नाज़रीन वो शहर, वो सूबा बन चुका था कि जिसमें लोग आज़ादी का मतलब भूलते जा रहे थे। चूँकि यहाँ पर दहशतगर्दी उस तरह पनप रही थी कि शायद लोग अपने अपने कानून नाफिज करने वाले इदारे, अपने हुक्मरानों पर उस तरह एतमाद करने में नाकाम दिखाई दे रहे थे। लेकिन आज हम आपको क्वेटा से आज़ादी की वो तकरीबात दिखाने जा रहे हैं जो ये साबित कर रही हैं कि ना सिर्फ क्वेटा शहर बल्कि पूरा बलूचिस्तान सूबा अब एक पुरअमन सूबा हो चुका है। और इसका क्रेडिट जहाँ पर कानून नाफिज करने वाले इदारे, हुक्मरान जमात को जाता है, वहाँ पर जो बलूचिस्तान के रहने वाले लोग हैं उनको भी इसका क्रेडिट जाता है। आज हम क्वेटा के क्वेटा से आपको दिखाएंगे कि आज़ादी की तकरीबात और बिलखसूस बलूचिस्तान के लोग, क्वेटा के लोग इस दफ़ा का 14 अगस्त कैसे मना रहे हैं। हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, मैं इस वक्त अब उस ग्राउंड में मौजूद हूँ जहाँ पर अयूब स्टेडियम में आज़ादी की तकरीबात मनाई जा रही हैं। आज़ादी को लोग इंजॉय कर रहे हैं क्वेटा के शहरी, और मेरे इर्द गिर्द नन्हे मुन्ने बच्चे मौजूद हैं। ये वही बच्चे हैं जिन्होंने 2013 से पहले क्वेटा का अमन देखा कि किस तरह दहशतगर्दों ने, किस तरह मखसूस तंजीमों ने क्वेटा का अमन ख़राब किया, और आज ये अब इस चीज़ को विटनेस कर रहे हैं। चूँकि इन बच्चों ने कल को मुस्तकबिल में बलूचिस्तान की, क्वेटा की, मुल्क की भागदौड़ संभालनी है, मुल्क का मुकद्दर है, मुल्क की तकदीर संभालनी है, तो इन लोगों से बात करना बड़ा ज़रूरी है। चूँकि ये बच्चे जो हैं ये आज आज़ादी का मतलब समझने यहाँ पर आए हैं, और वो मतलब जिसको कई अरसे तक जो है वो बलूचिस्तान के लोगों से दूर रखा गया और बलूचिस्तान के लोगों को एक अजियत में मुब्तला किया गया। इन बच्चों से बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि ये आज़ादी की सेलिब्रेशंस जो हम देख रहे हैं कि क्वेटा में मनाई जा रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। आप फुटबॉल खेलते हो जी? तो ये बताओ कि क्वेटा में 14 अगस्त मनाई जा रही है, आज़ादी मनाई जा रही है, खुश हो इससे? जी बहुत खुश, बहुत खुश हो। तो यहाँ पर अभी आपको पता है कोई दहशतगर्द नहीं है, जो क्वेटा का अमन ख़राब करते थे वो सारे यहाँ से भाग गए हैं अब, तो आपके जो घर वाले हैं वो खुद को महफूज समझते हैं? जी बहुत महफूज समझते हैं। तो इसका आपको पता है यहाँ पर पाक फ़ौज ने, एफसी ने बड़ी कार्रवाइयाँ की जिसकी वजह से दहशतगर्द भाग गए, तो पाक फ़ौज को क्या मैसेज दोगे, क्या पैगाम दोगे? पाक फ़ौज जिंदाबाद, क्या पैगाम दोगे? अस्सलाम वालेकुम। सलाम करोगे पाक फ़ौज को? इस बच्चे ने जो है वो पाक फ़ौज को सलाम पेश किया। चूँकि सब लोग जानते हैं कि बलूचिस्तान का अमन जो दोबारा रिवाइव हुआ है, जो बहाल हुआ है, उसमें पाक फ़ौज का कलीदी किरदार है, पाक फ़ौज ने अहम किरदार अदा किया। और कोई बच्चा हमारे मेरे से बात करेगा, ये बताओ कि आप भी फुटबॉलर हो? जी हाँ। तो क्वेटा में ही रहते हो? तो ये क्वेटा में एक अरसे तक बच्चों को भी मारा जाता था, डराया धमकाया जाता था, अब ऐसा तो कुछ नहीं है, अब लोग खुद को महफूज समझते हैं? जी हाँ, खुद को महफूज समझते हैं। ठीक है नाज़रीन, यहाँ पर बच्चे जो मौजूद हैं वो यही कह रहे हैं, ये बच्चा कुछ बात करना चाहता है। ये बताओ कि यार क्वेटा में कोई मसला, कोई परेशानी, कोई दहशत तो नहीं है अब? नहीं सर, पहले थी, अभी नहीं है। अभी नहीं है, अभी नहीं है। तो आपको पता है इसका जो क्रेडिट है वो पाक फ़ौज को जाता है। पाक फ़ौज ने दहशतगर्दों को यहाँ से भगाया, उनको ख़त्म किया, ताकि आप लोग, आपके घर वाले जो हैं वो खुद को अपने घरों में महफूज समझ सकें। तो क्या कहोगे पाक फ़ौज के लिए? उससे उन्हें सलाम करेंगे।
اور بڑے ہو کے پاک فوج میں جانا چاہو گے؟ جی ہاں پاک آرمی. پاک آرمی میں جانا چاہیں گے. یہ بچے بھی جو ہیں وہ سلام پیش کر رہے ہیں. ایک سولجر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, شاید ان سے بھی کوشش کرتے ہیں کہ 14 اگست کی مناسبت سے ان سے بھی بات کر لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئٹہ میں جو ہے وہ آزادی کی تقریبات منائی جا رہی ہیں جو ایک عرصے تک ختم ہو چکی تھی. ظاہر ہے کہ یہاں پر دہشت گردوں نے ڈیرا ڈالا اور اس کے بعد ہماری فوج نے جس طرح ان دہشت گردوں کو یہاں سے بھگایا, آج کوئٹہ کے لوگ یہاں پر آزادی کی تقریبات منا رہے ہیں, تو کیسا کتنا فخر محسوس ہو رہا ہے آپ کو؟ انشاءاللہ جی, جتنی دیر یہ پاکستان قائم ہے اور پاکستان آرمی ہے اتنی دیر یہ پاکستان قائم رہے گا, اور ہمارا خون ہماری جان اس پاکستان کے لیے حاضر ہے, ہمارے بچوں کے لیے ہماری جان حاضر ہے, ہماری عورتوں کے لیے, مستورات کے لیے ہماری جان حاضر ہے, اور جتنی کوئی بھی اپنی محلی آنکھ سے اس وطن کی طرف دیکھے ہم اپنا خون بہا دیں گے, اور انشاءاللہ یہ جو بچے ہیں ہمارا دل چاہتا ہے یہ پھلتے پھولتے رہیں اور کھیلتے رہیں, اور اسی طریقے سے یہ بلوچستان نہیں پورا پاکستان کھیلتا رہے گا اور خوش رہے گا. تو وہ جو دہشت گرد جنہوں نے بلوچستان کا امن خراب کیا, ان کو کیا پیغام دیں گے آج آپ؟ ان کو پیغام یہ دیں گے کہ آپ اپنی جو ہے نا جو بھی اپنے عزائم ہیں ان کو ختم کریں, اور آپ مسلمانوں کی طرح اور نیک انسان بن کے اپنی زندگی بسر کریں جس طریقے سے باقی مسلمان بسر کریں. بہت شکریہ ناظرین. ایک سٹرانگ میسیج دیا ایک فوجی جوان نے کہ اپنے جو مذموم عزائم ہیں چونکہ دہشت گرد اس میں ناکام ہو چکے ہیں, اب جو ہے وہ پاک فوج نے بلوچستان کا امن بحال کر دیا ہے. آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو دکھایا کہ کوئٹہ میں آزادی کی تقریبات کو کیسے انجوائے کیا جا رہا ہے. ہر شخص, ہر بچہ, جن میں خواتین بھی شامل ہیں, جن میں بزرگ بھی شامل ہیں, جن میں فوجی قیادت, جن میں سول حکومت کی قیادت, وہ بھی اس گراؤنڈ میں ہمیں دکھائی دی. تمام ہی لوگوں نے بغیر کسی رنگ و نسل, بغیر کسی زبان, بغیر کسی مسلک کے فرقے میں پڑھنے کے, تمام لوگوں نے اس آزادی کی تقریب کو انجوائے کیا.
جی ناظرین، بریک کے بعد خوش آمدید. کچھ اور لوگ میرے ساتھ موجود ہیں جو کوئٹہ میں آزادی کی تقریبات کو انجوائے کر رہے ہیں، اور ہر شخص پرجوش ہے. ہر شخص اس آزادی کو، چونکہ جتنی آزادی باقی شہروں کے لوگوں کے لیے ہیں اتنی ہی کوئٹہ کے لوگوں کے لیے بھی ہیں، تو کوئٹہ کے لوگ بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی خطرے کے، بغیر کسی دہشت کے آج جو ہے وہ آزادی کی تقریبات کو انجوائے کر رہے ہیں. ان سے جانتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئٹہ میں جو ہے وہ آزادی کی تقریبات کو منایا جا رہا ہے کسی خوف و خطر کے بغیر. کیا محسوس کر رہے ہیں کوئٹہ کے رہنے والے آج؟ بہت خوشی تو ہم محسوس کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آزادی ایک نعمت ہے، قربانیوں کے بعد ہمیں حاصل ہوئی ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس کو جتنا زیادہ چاہے اس کو منانی چاہیے اور نکلنا چاہیے. اور اگر آپ نے شاید دیکھا ہو کہ ہم نے ایک فلیگ مارچ، الحمد اسلامک یونیورسٹی میں پروفیسر ہوں، وہاں سے ہم نے ایک بہت بڑا جھنڈا بالکل بغیر کسی خوف، بغیر کسی جھجھک کے ہم سرنا ہوٹل سے لے کر یہاں تک ہم پہنچے ہیں، اور بہت خوشی ہم محسوس کر رہے ہیں اپنے فرینڈ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ کرے کہ ہمارا بلوچستان جس طرح وہاں پہ کہ جی وی بلوچستان، جی وی پاکستان، یہ صدا ہمیشہ یہی نعرہ رہے، یہی نعرہ لگتا رہے. تو یہ بتائیے گا کہ 2013 سے پہلے بلوچستان کا امن جو ہے وہ خراب کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان دوبارہ ریوائیو ہو رہا ہے. اس میں پاک فوج کا کلیدی کردار ہے امن بحال کرنے میں. کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ میں اس پہ پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ان کی ایک بہت بڑی کنٹریبیوشن رہی ہے کہ انہوں نے ہمیں ایک پرامن بلوچستان کی جانب جو ہے وہ گامزن کیا، اور یہ کوششیں جاری ہیں. ہماری ان کے دعائیں ہیں ان کے ساتھ کہ ہمیں اسی طرح ایک جو ہم نے جس حالت میں ایک بلوچستان کو یعنی پایا، اس سے ہم نکلے، اس بحران سے نکلے. ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے، اور جس طرح سے یہ تقریبات منائی جا رہی ہیں یہ خوشی کا سماں ایک بندہ ہوا ہے. ہماری خوشی کی کوئی انتہا نہیں ہے، بیان نہیں ہو سکتی، الفاظ نہیں ہے کیسے بیان کیا جائے. اچھا، آج کوئٹہ کے جو لوگ ہیں انہوں نے پوری دنیا کو بھی ایک میسج دیا ہے کہ کوئٹہ کے لوگ ابھی اپنی آزادی بھولے نہیں ہیں، آزادی کو یاد رکھا ہوا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ جو میسج ہے وہ یہ ہے کہ کوئٹہ کے لوگ پرامن لوگ ہیں. تو یہ بھی ایک بڑا اسٹرانگ میسج ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بالکل بالکل، یہ اس حوالے سے ایک بہت ہی یعنی اسٹرانگلی یہ میسج گیا ہے پوری دنیا کی کو کہ ہم جو ہے ایک پرامن قوم ہیں اور امن چاہتے ہیں، اور یہ ایک خوش آئند بات ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ بتائیے گا جی کہ آزادی کی تقریبات کو آج بچے، بوڑھے، خواتین، ہر عمر کے لوگ جو ہیں وہ کوئٹہ میں باہر آئے ہیں، یوتھ اسٹیڈیم میں آزادی کی تقریبات کو انجوائے کریں، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ اس ہمیں بہت خوشی ہوئی ہمیں یہاں پہ آ کے کہ یہاں پہ لوگوں کے ہجوم کے دیکھے اور لوگوں کو دیکھے کہ خوشی سے اپنے پروگرام منا رہے ہیں، اور ہر کوئی اگر پوچھا بھی جائے نا ہر بندہ خوش ہے. اس آزادی کی قدر معلوم ہے. اس سے پہلے جتنا ہم پہ یعنی تکلیفیں گزری، ابھی جو ماحول یا معاشرہ ہمارا صحیح ہوا ہمارے آرمی کی قربانیوں کی وجہ سے، ہمارے فوج کی قربانیوں کی وجہ سے، تو اسے ہمیں خراج تحسین آرمی اور فوج کو دینا چاہیے کہ آج ہم ان کی وجہ سے آج ہم پروگرام بھی بنا رہے ہیں اور خوب خطر. اور جو ان کا مقصد ہے، جو ان کا مقصد ہے اور جو فریضہ ہے آرمی کے پروٹیکٹ کرنا، سپورٹ دینا، امن لانا، اسی مقصد پر یہ پورے اترے ہیں. اور ہم دعاگو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید پروان چڑھائے، یہی امن، یہی خوشی، یہی خوشیاں ہمارے چہروں پہ رہے، صرف بلوچستان میں نہیں بلکہ پاکستان کے ہر خطے میں. اور یہ میسیج ہم دنیا بھر کو دینا چاہتے ہیں کہ وی وانٹ فریڈم، ہم آزاد ہیں، ہم خوش ہیں، پاکستان پائند آباد. بہت شکریہ ناظرین. یہ جو اسٹرانگ میسیج دیا ہے کہ ہم آزاد ہیں، بلوچستان آزاد ہے، اور لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں تقریب میں، اور لوگوں سے بھی بات کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آزادی کا جو جشن ہے وہ کوئٹہ کے لوگ کیسے منا رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ناظرین، کوئٹہ میں موجود ہیں ہم اور دکھا رہے ہیں کہ آزادی کی سیلیبریشنز کوئٹہ میں کیسے منائی جا رہی ہیں. کوئٹہ ظاہر ہے ناظرین کہ آزادی کی اہمیت
اور آزادی کی ویلیوز وہی جانتا ہے جس نے آزادی حاصل کی ہے، آزادی قریب سے دیکھی ہے، اور آزادی کی جو اہمیت ہے وہ آج ہمیں جو کوئٹہ میں نظر آ رہی ہے وہ شاید ہم پاکستان کے جو بڑے بڑے شہر ہیں، جو بڑے پرامن شہر ہیں، وہاں پر ہم نہیں دیکھتے، جو آج ہم کوئٹہ میں سیلیبریشنز دیکھ رہے ہیں، جہاں پر علاقائی رقص کیا جا رہا ہے، جہاں پر بچے مختلف قسم کے کھیل پیش کر رہے ہیں، جہاں پر سبز ہلالی پرچم لہرائے جا رہے ہیں، تمام ہی لوگ جو ہیں وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں، خواہ وہ کسی زبان بولنے والے سے ہوں، خواہ وہ کسی مسلک سے تعلق رکھتے ہوں، چونکہ ظاہر ہے گزشتہ کئی عرصے سے جب کوئٹہ کا امن بحال ہوا، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کوئٹہ نے ریوائیو کرنا شروع کیا، اور کوئٹہ میں جس طرح عید کی سیلیبریشن ہوئی، جس طرح 6 ستمبر کی سیلیبریشن ہوئی، اسی طرح اب ہم دیکھ رہے ہیں ناظرین کہ 14 اگست کی جو سیلیبریشن ہیں وہ بہت ہی ایک مخصوص انداز میں منائی جا رہی ہیں، اور جس طرح ہم بڑے باقی شہروں میں دیکھتے ہیں، اسی طرح کوئٹہ میں بچے، بوڑھے، نوجوان اور بالخصوص خواتین کی جو پارٹیسپیشن ہے اس آزادی کی سیلیبریشن میں وہ بھی کسی سے کم نہیں ہے، اور اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں کمانڈر سدرن کمانڈ لیفٹیننٹ جنرل عامر ریاض، ان سے جانتے ہیں، چونکہ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ یہ تمام جو امن بحال ہوا یا جو لوگ سیلیبریشنز کر رہے ہیں یہ پاک فوج کی بدولت ہے، ایف سی کی بدولت ہے، جنہوں نے اس صوبے میں امن قائم کیا اور لوگوں کو ایک موقع فراہم کیا کہ وہ اپنا آزادی کا دن جو ہے وہ کھل کر سیلیبریٹ کر سکیں۔ تو جنرل صاحب سے جانتے ہیں کہ وہ بھی اس تقریب کو انجوائے کر رہے ہیں، اور بالخصوص جو آج آزادی کی سیلیبریشن ہم کوئٹہ جیسے شہر میں دیکھ رہے ہیں، جہاں پر ایک وقت آ گیا تھا کہ لوگ شاید یہ توقع نہ کر سکتے کہ لوگ اتنی بڑی تعداد میں باہر نکلیں اور آزادی کو سیلیبریٹ کریں، لیکن آج پاک فوج کی کارروائیاں، پاک فوج کے اقدامات، ایف سی کے اقدامات، جنہوں نے یہ ثابت کیا کہ لوگ اپنا آزادی، اپنا دن جو ہے ان کا، وہ کھل کر سیلیبریٹ کریں۔ لیفٹیننٹ جنرل صاحب، السلام علیکم۔ سر، ہاؤ آر یو سر؟ سر، تقریب تو بہت اچھی ہو رہی ہے سر، انجوائے کر رہے ہیں آپ بھی سر؟ جی الحمدللہ بہت انجوائے کر رہا ہوں لائک ایوری بڈی ایلس۔ سر، یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا تھا کہ کوئٹہ میں سر ایسی سیلیبریشنز آزادی کی، چونکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پچھلے کچھ عرصہ میں ہم نے دیکھا جو کوئٹہ نے ریوائیو کیا دوبارہ، جب کوئٹہ میں امن بحال ہوا، تو اب لوگوں کا جو سر جوش و خروش ہے وہ ہمیں باقی شہروں سے بھی سر یہاں پر زیادہ دکھائی دیتا ہے۔ جی آپ بالکل بجا کہہ رہے ہیں، اور الحمدللہ یہاں کے لوگ ہمیشہ سے بہت محب وطن، بہت پرجوش، پاکستان کے ساتھ بہت وابستہ پیوستہ لوگ ہیں، بس ایک ماحول تھا جو کچھ عرصہ خراب رہا، اور الحمدللہ اس میں بہت بہتری آئی، اور اس میں سب کی کاوشیں ہیں، اینڈ سب سے بڑا اس کامیابی کا، اس اچھے سفر کا جو سہرا ہے وہ لوگوں کے سر ہی ہے۔ بالکل صحیح، اور ان کی مدد سے سارے آپ کے اداروں نے، پولیٹیکل لیڈرشپ نے، سب نے مل کے اس ماحول کو دوبارہ سازگار بنایا۔ سر، میں آج ایئرپورٹ سے آ رہا تھا تو میں نے آل دا وے دیکھا کہ کچھ خواتین نے سٹالز لگائے ہوئے ہیں اور جھنڈے جو ہے وہ سیل کر رہی ہیں، تو مطلب کوئٹہ جیسے شہر میں اگر ہم یہ دیکھیں کہ خواتین بازاروں میں آئی ہیں اور وہ جھنڈیاں سیل کر رہی ہیں، تو یہ کتنا کا ہیلدی سائن ہے پورے ملک کے لیے، چونکہ بلوچستان کا امن پورے ملک کے امن پر منحصر کرتا ہے، یہ کتنا ہیلدی سائن سمجھتے ہیں آپ سر؟ پہلی بات تو یہ کہ جی بلوچستان پاکستان کا ایک بہت امپورٹنٹ حصہ ہے، اور یہاں کے لوگ جیسے میں نے پہلے کہا کہ بہت محب وطن ہے، اور جیسے ان کو ماحول سازگار ملا، یہ بچے بچیاں سب اس سیلیبریشن میں شامل ہونا چاہتے ہیں، دے وانٹ ٹو انجوائے اٹ، اور دے وانٹ ٹو انجوائے ود آل ادر پاکستانیز دی انڈیپینڈنس سیلیبریشنز آف پاکستان۔ اٹس اے گریٹ فیلنگ سر، چونکہ ظاہر ہے وہی بلوچستان بڑا امپورٹنٹ صوبہ ہے، اور جو بلوچستان سے پیغام جائے گا پوری دنیا کو کہ بلوچستان میں امن ہے، پورے پاکستان میں امن ہے، اس کا بھی کوئی جوڑ نہیں ہے، تو پورے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا میسج ہم دے رہے ہیں؟ چونکہ اس میں بھی کوئی شک نہیں سر کہ آپ تو بڑا بلنٹلی بات بھی کرتے ہیں اس پہ کہ جو غیر ملکی ایجنسی ہیں ان کے لوگ بھی یہاں سے پکڑے گئے، تو یہ کیا میسج ہم دے رہے ہیں اتنی بڑی سیلیبریشنز کر کے؟ لوگ خود کو اب محفوظ سمجھ رہے ہیں، تو کتنا اسٹرانگ میسج سر یہ جا رہا ہے؟ یہ بیسکلی تو نیچرل چیز ہے کہ لوگ خود باہر آئیں، لوگ خود آ کے سیلیبریشن پہ حصہ لیں۔ میسیج از ویری سمپل اینڈ کلیئر دیٹ یہاں کے لوگ رہنے والے تمام پاکستان کے ساتھ ہیں، اور بہرحال بہت ساری قوتیں، بہت سارے دشمن
پاکستان کی اس کوشش میں ہیں کہ اس صوبے کو ڈیسٹیبلائز کیا جا سکے, پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کیا جا سکے. میسیج ہے ان لوگوں کے لیے کہ ایسا ممکن نہیں ہوگا. وہ ہمیں تکلیف تھوڑی بہت ضرور دے سکتے ہیں, لیکن بلوچستان کو اور پاکستان کو ڈیسٹیبلائز نہیں کر سکتے, کیونکہ یہاں کے عوام, یہاں کے لوگ سب نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ انشاءاللہ امن کے ساتھ آگے بڑھے گا. تھینک یو سو مچ سر, تھینک یو فار یور ٹائم, گڈ ٹو سی یو. ناظرین, جو میسیج ہم بھی اپنے پروگرام کے تھرو دے رہے ہیں وہ جنرل صاحب نے بھی دیا کہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ امن پسند لوگ ہیں. کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی غیر ملکی ایجنسی جو بلوچستان کا امن خراب کرنے کرنا چاہتی ہو یا کرنے کی اس نے کوشش کی ہو, اب بلوچستان کے جو عوام ہیں وہ ان کو ان مضمون سازشوں میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے. آج کی تقریب سے آپ کو مزید لوگوں سے بھی ملوائیں گے اور دکھائیں گے کہ کوئٹہ میں سیلیبریشنز کیسی ہو رہی ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین, آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ کوئٹہ کے لوگ کس طرح آزادی کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. آزادی سیلیبریشنز کوئٹہ میں جاری ہیں اور کوئٹہ کے شہری بھی اسی طرح آزادی, اسی طرح پرجوش آزادی کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں جس طرح پاکستان کے دوسرے شہروں میں آزادی کی تقریبات کو انجوائے کیا جا رہا ہے. اس وقت میرے ساتھ گورنر بلوچستان محمد خان اچکزئی صاحب موجود ہیں, چونکہ انہوں نے بھی اس تقریب کو وٹنس کیا ہے اور یہاں پر جو کوئٹہ کے شہریوں کا, بلوچستان کے شہریوں کا جوش و جذبہ تھا وہ دیکھا ہے. تو میں چاہوں گا کہ ان سے بھی تھوڑی سی بات کریں. گورنر صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر, اس میں کوئی شک نہیں کہ کچھ عرصہ پہلے ہم نے دیکھا کہ بلوچستان کا امن خراب کرنے کی کوشش کی گئی, لیکن اب وہ امن دوبارہ بحال ہوا, ریوائیو ہوا, اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ کس طرح بڑی تعداد میں اس آزادی کی سیلیبریشنز کو انجوائے کر رہے ہیں. کیا کہیں گے سر اس پر؟ بس وہ ایک بہت تاریک رات تھی جو ہمارے ملک پہ گزری. لوگوں نے کیا کیا اس میں نہیں کیا, لوگوں کے گلے کاٹے اسلام کے نام پر اور بہت ساری چیزیں ہوئی, لیکن شکر ہے کہ ہر برے وقت کوئی انجام تک پہنچتے ہیں, اور اس کے لیے ہم نے بہت محنت کی. ہمارے عوام نے بہت ساتھ ہمارا دیا, ہمارے افواج نے اپنے فرائض پورے کیے, ہمارے نیویز اور پولیس نے ان کی قربانیاں بھی دی ہیں. تو انشاءاللہ اب ہم اس دور سے نکل گئے. سر, یہ کتنا اسٹرانگ میسیج دے رہا ہے, چونکہ بلوچستان میں کہتے ہیں امن ہوگا تو پورے ملک میں امن ہوگا, یہ آج کتنا اسٹرانگ میسیج دیا ہے ہم نے پورے ملک کو, پوری دنیا کو, جو لوگ یہاں کا امن بھی خراب کرنے کی مضمون کوششیں کرتے ہیں. ظاہر ہے ایک اسٹرانگ میسیج دیا ہے بلوچستان نے آج. بالکل یہی ہے نہ, ہم کہ ہم صرف بلوچستان نہ صرف ملک کا آدھا حصہ ہے لیکن اس کی بڑی اہمیت ہے. یہ ارد گرد کے سینٹرل ایشیا کا راستہ یہاں سے گزرتا ہے, مغرب کا راستہ وہاں سے گزرتا ہے. تو یہ میسیج آپ نے کہا کہ بہت بڑا میسیج آپ نے وجہ طور پہ صحیح کہا, کیونکہ اس کی خطے کی بہت بڑی اہمیت ہے بلوچستان. تو سر, جو دوسرے صوبوں میں لوگ دیکھ رہے ہیں, اگر کوئی آزادی کے حوالے سے ہمارے پروگرام کے توسط سے کوئی میسیج دینا چاہیں, چونکہ آج کوئٹہ شہر نے بتا دیا ہے کہ جو لوگ یہاں کا امن خراب کرنا چاہتے تھے وہ یہاں سے اب چلے جائیں. نہیں, باقی لوگ بھی یہ جو امن و امان آیا ہے اس سے مستفید ہوں گے, اور انشاءاللہ تمام ملک میں یہ رونقیں واپس لوٹ آئیں گی. میں چند سال پہلے گیا تھا لاہور ہارس اینڈ کیٹل شو. بالکل صحیح سر, تو بالکل کوئی تھا نہیں اس میں. بالکل صحیح, میرا یقین ہے کہ اب اس سال وہ بہت رونق ہوگا. بالکل صحیح سر, اچھا ہوگا نا سر. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سر, تھینک یو فار یور ٹائم. گورنر بلوچستان ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ اور اپنے ایکسپریشن بتا رہے تھے کہ بلوچستان کے لوگ جس طرح آزادی کی خوشیاں سیلیبریٹ کر رہے ہیں, آزادی کی یہاں پر جو تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا اس کو منا رہے ہیں. یہاں پر اور لوگوں سے بھی بات کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آزادی کا جو مطلب ہے اس کو کوئٹہ کے لوگ, بلوچستان کے لوگ بھولے نہیں ہیں اور اس کو کہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا.
اچھا آج ہم نے دیکھا کہ کوئٹہ کے لوگوں نے جس طرح آزادی کو سیلیبریٹ کیا، اور ایک وقت تھا جب کوئٹہ کے لوگ گھروں سے باہر نہیں نکلتے تھے اور ایک دہشت کی علامت تھی، یہاں پر خوف تھا، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ خواتین بھی ہیں، بچے بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، تمام رنگ و نسل کے لوگ، تمام مکاتب فکر کے لوگ جو ہیں وہ آزادی کی یہ خوشیاں سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ تو کوئٹہ کے جو لوگ ہیں وہ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں، چونکہ آپ یہاں کے رہنے والے ہیں، آپ اس کو کیسا دیکھتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو جی پورے پاکستان کو السلام علیکم، اور آپ سب کو جس نے آزادی کا یہ مہینہ مبارک ہو۔ بات یہ ہے کہ جب وہ کہتے ہیں، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ جب ظلم حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے تو اس کے بعد ایک وقت آتا ہے کہ اللہ خود کچھ ایسے لوگوں کو پیدا کر دیتا ہے کہ جو اس زرزمین سے ظلم کو ہٹا کے اور امن کی فضا کو قائم کرتے ہیں۔ اور ڈیفینیٹلی اس میں بلوچستان کی تمام عوام کو بھی کریڈٹ دینا چاہوں گا کہ ان کی کوششوں، ان کی محنت اور ان کے حوصلے اور جوش نے اس تمام جو ایک سائیکل تھا، وہ جو کچھ سال پہلے کی جو آپ بات کر رہے ہیں، سو اس کو تبدیل کر دیا، اور ماشاءاللہ سے اب آپ کے سامنے ہیں۔ اور میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ لاسٹ ایئر بھی پورے پاکستان میں سب سے زیادہ جوش و خروش سے جو جشن آزادی منایا گیا تھا، فیسٹیول یہ پورا منتھ جو منایا گیا تھا، وہ سب سے زیادہ بلوچستان میں ہی پرجوش اور پرزور طریقے سے منایا گیا تھا۔ سو سیم ہم وہی روایت انشاءاللہ دوبارہ برقرار رکھے ہوئے ہیں، اور اس بار بھی ہم پورے پاکستان کو یہ ثابت کر کے دکھائیں گے، اور اسپیشلی ان دشمنوں کو کہ جو میلی نظر سے ہمارے اس ملک اور ہمارے صوبے کو دیکھتے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ یا کہ سکون کو برباد کر دیا جائے، وہ جو ایلیمنٹ ہے، سو یہ ان کو کلیئر ایک پیغام ہے کہ ہم اس ملک میں، اس صوبے میں امن چاہتے ہیں، خوشحالی چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ وہ وقت، وہ دور بہت جلد آپ اپنی آنکھوں سے، پورا پاکستان، پوری دنیا دیکھے گی کہ بلوچستان میں ایک نئی روح، ایک نئی فضا قائم ہوگی، اور یہ صوبہ سب سے آگے جائے گا، گو کہ یہ صوبہ پورے پاکستان میں سب سے پیچھے رہ گیا تھا، مگر انشاءاللہ اب آنے والے وقتوں میں یہ اتنا ہی سب سے آگے یہ جائے گا، چاہے وہ جشن آزادی ہو، چاہے وہ ملک کی خدمت کرنے والے نوجوان کھلاڑیوں کی بات ہو، آرٹسٹوں کی بات ہو، یا سول ورکرز کی بات ہو، گورنمنٹ کی بات ہو۔ بالکل صحیح ہے، اور ایک بڑا اسٹرانگ ہم چیز دیکھتے ہیں کہ جب مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین، لڑکیاں، جب آزادی کی سیلیبریشن ہو، یا بالخصوص ایسے ایریا سے جہاں سے ہم توقع نہیں کر سکتے کہ خواتین آگے آئیں گی، خواتین پارٹیسپیٹ کریں گی، تو یہ ایک بڑا اسٹرانگ میسج جاتا ہے۔ اور آج آپ بھی یہاں پر آئی ہیں، اور بھی ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ لڑکیاں یہاں پر آئی ہوئی ہیں، تو یہ کیا میسج ہے پوری دنیا کو، جو اسپیشلی ان لوگوں کو جو کوئٹہ کا امن خراب کرنا چاہتے تھے، ان کو آج کیا میسج دیا ہم نے؟ سب کو بہت بہت آزادی کی مبارکباد دینا چاہوں گی، اور دوسری بات جیسے آپ نے کہی کہ کوئٹہ کے حالات کے حوالے سے کہ مطلب فیمیل زیادہ نہیں نکلتی ہیں، تو ظاہر سی بات ہے 14 اگست کا دن ہے، خوشحالی کا دن ہے، تو ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ آگے آئے اور اپنا جو مطلب جوش ہے وہ سب کو اپنا دکھائے۔ بعض اوقات ہم نے دیکھا ہے بہت ہمارے ایسی جگہیں ہیں، لائک اگر ہم دیکھیں تو مطلب ولیجز جو ہمارے ہیں وہاں پہ بالکل عورتوں پہ سختی کی جاتی ہے۔ کوئٹہ اس معاملے میں پہلے بالکل مطلب بیکورڈ تھا، لیکن اب آہستہ آہستہ مطلب اس میں امپرومنٹ آ رہی ہے، اویئرنیس آ رہی ہے ان میں کہ ہمیں آگے کیا کرنا ہے۔ تو بالکل میں یہی کہوں گی کہ ہماری جتنی بھی فیمیلس ہیں، اور جتنے بھی چاہے وہ اسپورٹس سے ہوں، چاہے وہ جس بھی فیلڈ سے ہوں، اگر وہ اسی طرح آگے آئیں گی تو ظاہر سی بات ہے مطلب ہمارے جو گھر میں بیٹھی خواتین ہیں ان میں بھی وہ جذبہ آئے گا، وہ حوصلہ آئے گا۔ اگر ہم باہر نکل لیں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، مطلب اگر حالات خراب ہیں تو ٹھیک ہے، وہ کوئی اتنا وہ نہیں ہے، لیکن حالات وقت کے ساتھ بہتر ہوتے جاتے ہیں، جیسے ہمارے جتنے بھی لیڈرس ہیں لازمت ہے وہ بیٹھے ہوئے حالات کو قابو کرنے کے لیے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ آگے بھی کوئٹہ کے حالات اسی طرح بہتر رہیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح ابھی آپ لوگوں نے ایونٹ دیکھا تھا، اسپورٹس ایونٹ جو تھا ہمارا، جس طرح آپ لوگ آگے بھی ان شاء اللہ اسی طرح اچھے اچھے ایونٹس دیکھتے رہیں گے، اور ہمیں یہی امید ہے کہ کوئٹہ ان شاء اللہ آگے بھی اسی طرح ترقی کرے۔ اچھا ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے، چونکہ ہم خود لاہور سے آئے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ لاہور میں، اسلام آباد میں، یا جو دوسرے اور شہروں میں رہنے والی لڑکیاں ہیں بالخصوص، ان کا جو ایک امیج ڈیولپ ہو گیا ہے بلوچستان کے بارے میں کہ شاید پتہ نہیں یہاں پر روزانہ ٹارگٹ کلنگ ہوتی ہے، کتنے لوگوں کو مار دیا جاتا ہے، ان لوگوں کو آج کیا پیغام دیں گی آپ، چونکہ خود بینگ اے فیمیل آپ اس ایونٹ میں آئی ہوئی ہیں، آپ نے وٹنس کیا ہے یہ ایونٹ، آپ ان لڑکیوں کو کیا میسیج دیں گی جو دوسرے شہروں میں رہتی ہیں اور بلوچستان ان کو آنا چاہیے آ کے ایسے جو ایونٹس ہیں، اسپیشلی 14th آف اگست کے، اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے؟
دیکھیے پہلے تو میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ مطلب بے شک آپ میڈیا سے ہیں, ہم بھی ہیں, لیکن پروگرامس کے حوالے سے میڈیا جو ہے وہ ان چیزوں کو کافی زیادہ اچھالتا ہے, اور مطلب جگہ جو ہوتی ہیں وہ دکھاتے ہیں کہ نہیں یہاں پہ ٹارگیٹ کلنگ ہو رہی ہے, یہاں پہ بم دھماکہ, دس کائنڈ آف تھنگس. سو یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں وہ جسٹ ٹیمپرری ہوتی ہیں, یہ وقتی طور کی بالکل نہیں ہوتی کہ بھائی کہ آپ مطلب آگے بھی اسی طرح چلیں گی اور مطلب ٹارگیٹ کلنگس ہو رہی ہیں, بم دھماکے ہو رہے ہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے کوئٹہ میں. کوئٹہ ماشاء اللہ پرامن ملک ہے, خوبصورت ملک ہے, اور مطلب جیسے کہتے ہیں عمران کہ مطلب ہر طرح کے موسم جو ہیں وہ اگر کسی کو دیکھنے کو ملے میرے خیال میں تو بلوچستان ہی ان کو آنا چاہیے. بات یہ ہے کہ میں اپنی تمام بہنوں سے, ملک کی تمام بہنوں سے, ماؤں سے یہ کہوں گا کہ اگر حالات کی اگر ہم بات کریں تو حالات تو پورے ملک میں ایک جیسے ہیں. ٹارگیٹ کلنگ صرف کوئٹہ کا ہی مسئلہ نہیں ہے, چاہے کراچی ہو, چاہے لاہور ہو, ایون کہ اسلام آباد پنڈی میں بھی یہ چیزیں ہو چکی ہیں. مگر کریڈٹ گوز ٹو عسکری قیادت. عسکری قیادت جس طرح سے پاکستان اور اس کو, اس کے مقاصد کو اور اس کے انٹرسٹ کو انہوں نے محسوس کیا ہے اور عوام کی ڈیولپمنٹ کے لیے وہ اپنی پوری کوششیں کر رہے ہیں, اور کوششیں آپ کے سامنے ہیں. آج کی یہ خوبصورت افتتاحی تقریب آپ کے سامنے ہی تھی. سو آہستہ آہستہ وقت بدلتا ہے, خزاں کے بعد بہار ہمیشہ ہی آتی ہے, اور ہر رات کے بعد دن ضرور آتا ہے, چاہے رات لمبی ہو جائے مگر دن صبح روشن کی طرح ضرور آتا ہے. آپ کوئی میسیج دینا چاہیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے ایک عرصہ تک کوئٹہ کا یا بلوچستان کا امن خراب رکھا؟ آج لڑکیوں نے, لڑکوں نے, بچوں نے جو بھی اس ایونٹ میں ایکٹیویٹیز کی ہیں, انہوں نے ایک اسٹرانگ میسیج دیا ہے ان دہشت گردوں کو, ان ایجنسیز کو, کہ اب بلوچستان کے عوام جو ہیں وہ جاگ چکے ہیں, وہ پرامن لوگ ہیں اور وہ اپنی آزادی کو سیلیبریٹ کرنا جانتے ہیں. تو کیا میسیج آپ دیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے بلوچستان کا امن ایک عرصہ تک خراب رکھا؟ جی میں ان سب کو یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ لوگ مطلب بلوچستان یا ہماری جتنی بھی کنٹریز ہیں یا سٹیز جتنی بھی ہیں, آپ اگر ان کا امن خراب کریں تو یہ آپ سب کی بہت بڑی غلط فہمی ہے, کیونکہ عوام جو ہے وہ جاگ چکی ہے, ان کو پتہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے, اور جس طرح آپ آزادی سے انہیں روکیں گے ان میں اور وہ جوش اور بلبلا آئے گا. اس لیے ہماری جو عوام ہے, جو ہمارا ملک ہے, ان کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ بہت غلط ہیں, ان کو پتہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. تو آزادی سے اگر آپ ان کو روک رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے 14 اگست آزادی کا دن ہے, اور اگر آپ انہیں اس طریقے سے روک رہے ہیں تو ان میں اور مطلب وہ مطلب جوش آئے گا کہ بھائی ہمیں اگر اس چیز سے روکا جا رہا ہے تو ہم اور اس چیز کی طرف بڑھیں گے. تو اگر آپ لوگ اس طرح کی سوچ رکھ رہے ہیں تو میرے خیال میں پوری قوم جو ہے وہ جاگ چکی ہے, اور اگر آپ ان کو ان چیزوں سے روکیں گے تو وہ اور اس طرف آئیں گے. سو کائنڈلی میرے خیال میں یہ چیزیں نہ ہی کریں تو بہتر ہے, اپنا ٹائم جا رہا ہے. بالکل, ایک تو پاک فوج کا کریڈٹ ہے, ایف سی کا کریڈٹ ہے کہ بلوچستان کا امن بحال ہوا, اور ساتھ آپ ان لوگوں کو کیا میسیج دیں گے جنہوں نے ایک عرصہ تک بلوچستان کا امن خراب کرنے کی مذموم کوششیں کی؟ دیکھیں برائی جتنی بھی بڑی ہو جائے, جتنی بھی زیادہ ہو جائے, مگر ہمارا قرآن یہ کہتا ہے, اللہ پاک کا یہی ارشاد مبارک ہے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی یہی تعلیمات اور ان کی بھی جو ارشادات ہیں آپ ان کو اگر اسٹڈی کریں تو بینگ اے مسلم ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے اور ہمیں یہ پتہ ہے کہ شر جتنا بھی زیادہ ہو جائے مگر جیت ہمیشہ سچائی کی اور حق کی ہوتی ہے. سو وہ جیت آپ کے سامنے, جیت آپ کو ہمارے سامنے. بہت شکریہ آپ دونوں کا, آپ نے ٹائم دیا. ناظرین ظاہر ہے کہ جس طرح ہر شخص آج کوئٹہ میں آزادی کی سیلیبریشنز کو انجوائے کر رہا ہے, اس طرح یہ لوگ بھی انجوائے کر رہے ہیں, اور لوگوں سے بھی یہاں پر ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے اور آپ کو دکھائیں گے کہ کوئٹہ کے لوگ, کوئٹہ کے غیور عوام جنہوں نے ایک عرصہ تک دہشت گردی کو برداشت کیا, آج وہ اپنی آزادی کو کیسے سیلیبریٹ کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا.
آپ کوئٹہ میں رہتے ہیں؟ جی سر میں کوئٹہ میں رہتا ہوں۔ کوئٹہ کے کس علاقے میں رہتے ہیں؟ کوئٹہ کے سریاب روڈ پہ رہتے ہیں۔ سریاب روڈ پہ؟ یار سریاب روڈ پہ تو سنا تھا کہ بہت زیادہ دہشت گردی ہوتی ہے، بہت دھماکے ہوتے ہیں، اب کیا صورتحال ہے سریاب روڈ کی؟ سر اب پہلے سے کچھ بہتری آئی ہے۔ اچھا، فوج جیسے فوج کو یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے اور ایف سی کو جاتا ہے، پولیس کے نوجوانوں کو جاتا ہے، باقی جیسے کمانڈونس کو جاتا ہے، آر آر جی فورس کو جاتا ہے۔ تو پہلے کچھ عرصے پہلے تو بہت خراب تھے حالات، تو اب شکر ہے پہلے سے بہت بہتری آئی ہے۔ اور کچھ دن پہلے ابھی جو دھماکہ ہوا تھا تو اس سے بہت افسوس ہوا ہمیں، خیر جانی نقصان تو نہیں ہوا، زخمی ہو گئے سارے، مطلب پھر بھی نقصان پہنچ گئے انسان۔ ٹھیک ہے، یہ بتاؤ کہ آج کوئٹہ میں آزادی کی جو تقریبات ہیں ان کو منایا جا رہا ہے اور آپ نوجوان بچے جو ہیں، نوجوان لوگ جو ہیں وہ اس کو منا رہے ہیں، تو یہ جو کوئٹہ کے نوجوان ہیں وہ کسی سے ڈرتے ہیں یا وہ دہشت گردوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اب وہ دہشت گرد اس صوبے سے چلے جائیں، اس شہر سے چلے جائیں، چونکہ یہاں کے جو نوجوان ہیں وہ غیور ہیں، وہ آزادی کا مطلب جانتے ہیں، وہ آزادی حاصل کرنا جانتے ہیں، یہاں کی جو نوجوان نسل ہے وہ کیا سوچتی ہے یہاں پہ؟ سر وہ سوچتی ہے کہ ہمیں دہشت گردوں کو شکست دینا ہے اور ہمیں یہاں پہ پرامن رہنا ہے اور پڑھ لکھ کے آگے بڑھنا ہے، پاکستان کا نام روشن کرنا ہے۔ اور جیسے کہ سر ٹھیک ہے، اچھا آپ بتائیں جی کوئٹہ میں رہنے والے ہیں ابھی؟ یس سر میں کوئٹہ میں رہنے والا اور ہاکی کا پلیئر ہوں۔ اچھا یس سر، تو کوئٹہ ہاکی کہاں پہ کھیلتے ہو؟ اسی اسٹیڈیم میں۔ اچھا، ایوب اسٹیڈیم کے اس ساتھ والے اسٹیڈیم میں۔ یہ جو ابھی اپنے فنکشن دیکھے، اسی طرح ہر سال ہونے چاہیے۔ یہ بلوچستان ایک پرامن صوبہ ہے، بلوچستان کے لوگ پیار کرنے والے سر، اس طرح کے ہر ایونٹ ہونے چاہیے۔ جو بھی اسے بری نظر سے دیکھے گا ہم اسے بری طرح شکست دیں گے انشاءاللہ، اور ہم اسے شہر تباہ و برباد کر دیں گے۔ اور یہاں پر یہ پورا امن ہونی چاہیے، بلوچستان کا امن ہونا چاہیے۔ یہ جو ابھی تو یہ ہاکی سے بلوچستان کا اور پاکستان کا نام روشن کرو گے؟ کیوں نہیں کروں گا انشاءاللہ، آگے آئندہ بھی کھیلتا رہوں گا، ابھی بھی کھیلتا ہوں، آئندہ بھی کھیلتا رہوں گا انشاءاللہ، پڑھ لکھ کے کچھ اور نام روشن کروں۔ ٹھیک ہے، آپ بھی کوئٹہ کے رہنے والے ہیں؟ جی ہاں، میں کوئٹہ سریاب کے رہنے والا ہوں، کچی بیک۔ اچھا، میں تم آج میں میرا تم ریس میں تھا، ہار گیا۔ آج جو میں اس کھیل میں آیا ہوں، بہت خوشی ہوا ہے مجھے کہ ہمارا اس صبح میں اتنی امن آیا کہ سال ایک دور ہوا کرتا تھا کہ یہاں پر کچھ نہیں ہوا ہوتا۔ آج اتنے ہے کہ اس میں بچے ایسی روڈوں پہ چھوڑے جا رہے ہیں، دہشت گردی کچھ بھی نہیں ہے، ہم نے دہشت گردوں کو شکست دیا، پاک آرمی نے ہمارے بہت سارے ہمارے بچے کھیلوں میں شامل ہو گئے۔ اب کسی سے کوئی خوف کوئی خطرہ تو نہیں ہے نا؟ نہیں نہیں، کچھ بھی خطرہ نہیں، ہم نے انہیں شکست دے دی، انشاءاللہ کے تمام کا کریڈٹ کو آپ پہنچ جاتے ہیں مستقبل کے مہمان۔